بسم الله الرحمن الرحيم. قصصه صلى الله عليه وسلم في الأخلاق والأعمال المفضية إلى هداية الناس. إسلام زيد بن سعنة الحبري الإسرائيلي. أخرج الطبراني عن عبد الله بن سلام رضي الله عنه قال: إن الله عز وجل لما أراد هدى زيد بن سعنة قال زيد بن سعنة: ما من علامات النبوة شيء إلا وقد عرضتها في وجه محمد صلى الله عليه وسلم حين نظرت إليه إلا سنتين لم أخبرهما منهم يسبق حلمه الجهل ولا تزيد شدة الجهل عليه إلا حلما. قال زيد بن سعند: فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما من الحجرات ومعه علي بن أبي طالب رضي الله عنه، فأتاه رجل على راحلته كالبدوي فقال: يا رسول الله، لي نفر في قرية بني فلان قد أسلموا ودخلوا في الإسلام، وكنت حدثتهم إن أسلموا أتاهم الرزق رغدا، وقد أصابتهم سند وشدة وقحط من الغيث، فأنا أخشى يا رسول الله أن يخرجوا من الإسلام طمعا كما دخلوا فيه طمعا، فإن رأيت أن ترسل إليهم بشيء تغيثهم به فعلت. فنظر إلى رجل إلى جانبه أراه عليا فقال: يا رسول الله، ما بقي منه شيء؟ قال زيد بن سعند: فدنوت إليه فقلت له: يا محمد، هل لك أن تبيعني تمرا معلوما في حائط بني فلان إلى أجل معلوم إلى أجل كذا وكذا؟ قال: لا تسم حائط بني فلان. قلت: نعم. فبايعني فأطلفت همياني فأعطيتهم 80 مثقالا من ذهب في تمر معلوم إلى أجل كذا وكذا. فأعطى الرجل وقال: اعدل عليهم وأرضهم. قال زيد بن سعند: فلما كان قبله محل الأجل بيومين أو ثلاثة خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم ومعه أبو بكر وعمر وعثمان في نفر من أصحابه، فلما صلى على الجنازة ودنا إلى الجدار ليجلس إليه أتيته فأخذته بمجامع قميصه وردائه ونظرت إليه بوجه غليظ، قلت له: يا محمد صلى الله عليه وسلم، ألا تقضيني حقي؟ فوالله ما علمتم بني عبد المطلب إلا مطلا، ولقد كان لي بالمخالطة بكم علم. ونظرت إلى عمر وعيناه تدوران في وجهه كالفلك المستدير، ثم رماني ببصره فقال: يا عدو الله، أتقول لرسول الله صلى الله عليه وسلم ما أسمع وتسمع به ما أرى؟ فوالذي نفسي بيده، لولا ما أحاذر فوته لضربت بسيفي رأسه، ورسول الله صلى الله عليه وسلم ينظر إلي في سكون وتؤدد. فقال: يا عمر، أنا وهو كنا أحوج إلى غير هذا، أن تأمرني بحسن الأداء وتأمره بحسن اتباعه. اذهب به يا عمر فأعطه حقه وزده 20 ساعة من تمر مكان رعته. قال زيد: فذهب بي عمر فأعطاني حقي وزادني 20 ساعة من تمر. فقلت: ما هذه الزيادة يا عمر؟ قال: أمرني رسول الله صلى الله عليه وسلم أن أزيدك مكان ما رعتك. قال: وتعرفني يا عمر؟ قال: لا. قلت: أنا زيد بن سعنة. قال: الحبر. قلت: الحبر. قال: فما دعاك إلى أن فعلت برسول الله صلى الله عليه وسلم ما فعلت؟ وقلت له ما قلت؟ قلت: يا عمر، لم يكن من علامات النبوة شيء إلا وقد عرفت في وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم حين نظرت إليه إلا سنتين لم أخبرهما منه يسبق حلمه جهله ولا تزيده شدة الجهل عليه إلا حلما، وقد اختبرتهما. فأشهدك يا عمر أني قد رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا، وأشهدك أن شطر مالي إني أكثرها مالا صدقة على أمة محمد صلى الله عليه وسلم. قال عمر: أو على بعضهم فإنك لا تسعهم. قلت: أو على بعضهم. فرجع عمر وزيد إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال زيد: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وآمن به وصدقه وبايعه وشهد معه مشاهد كثيرة، ثم توفي في غزوة تبوك مقبلا غير مدبر، رحم الله زيدا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق اور اعمال کے وہ قصے جو لوگوں کی ہدایت کے سبب ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جس طریقے سے اپنی زبان مبارک سے لوگوں کو دعوت دیتے تھے،
خمجادے تھے اور لوگ دین میں داخل ہوتے تھے، اس سے کہیں زیادہ لوگ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اعمال اور اخلاق کو دیکھ کر دین میں آتے تھے۔ بہت سارے ایسے واقعات ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کو دیکھا، اعمال کو دیکھا، جن کی وجہ سے سامنے والے کتر سے کتر دشمن نے بھی کلمہ پڑھ لیا، کلمہ پڑھنے پر وہ مجبور ہو گیا۔ اب یہاں پر جو واقعہ ہے وہ ایک یہودی عالم کا واقعہ ہے۔ یہودی عالم تھا، مدینہ میں مشہور تھا، بڑا علم والا تھا ان کی کتاب کے حساب سے۔ اس نے جو ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، وہ خود بیان کرتے ہیں کہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جب سے دیکھا ہے تب سے آپ کے اندر نبوت کی جتنی نشانیاں تھیں وہ سارے کی سارے نشانوں کو میں نے پہچان لیا۔ ان ساری نشانیوں سے پتہ چلتا تھا کہ یہ اللہ کے رسول ہی ہیں، لیکن دو چیزیں ایسی تھیں کہ جس کا ابھی تک مجھے علم نہیں ہو رہا تھا۔ ان میں سے ایک تو ایسا تھا کہ میں نے پڑھا تھا کہ جو آخری نبی آنے والا ہے اس کی ایک صفت یہ ہے، اس کی ایک نشانی اور ایک علامت یہ ہے کہ وہ بہت زیادہ بردبار ہے، برداشت کرنے والے ہوں گے، بہت زیادہ برداشت کرنے والے ہوں گے، ایک صفت ان کی یہ ہے۔ یہ صفت ابھی تک میں نے اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھی۔ دوسری علامت اور نشانی جو آخری نبی کی میں نے پڑھی ہے وہ یہ ہے کہ ان کے ساتھ جتنا برا برتاؤ کیا جائے گا وہ اس سے زیادہ اچھا برتاؤ لوگوں کے ساتھ کرے، ایک علامت میں نے پڑھی ہے لیکن ابھی تک میں نے اپنی آنکھوں سے نہیں۔ تو میں اسی کی تلاش کے اندر تھا۔ ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے تھے، صحابہ بیٹھے ہوئے تھے، دیہات کا رہنے والا، گاؤں کا رہنے والا ایک شخص آیا اور اس نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آنے کے بعد عرض کیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کچھ لوگ ایک جگہ پر رہتے ہیں، ان کو میں نے دعوت دی اور میں نے ان کے سامنے یہ بات پیش کی کہ دیکھو اسلام قبول کرو، تم اسلام قبول کرو گے تو اللہ تعالیٰ بہت زیادہ رزق دے گا تمہیں۔ میں نے ان کے سامنے یہ بات پیش کر دی اور ہوا یہ کہ انہوں نے اسلام قبول کر لیا، ہو سکتا ہے لالچ کے اندر انہوں نے قبول کر لیا۔ اب مسئلہ یہ ہوا کہ اسلام قبول کرنے کے بعد ان کی وہاں پر اصل اچانک قحط سالی ہو گئی، بارش نہیں ہو رہی ہے، جس کی وجہ سے ان کے اوپر فاقے پر فاقے آ رہے ہیں۔ میں نے تو یہ کہا تھا کہ تم اسلام قبول کرو گے تو تمہارے اوپر گویا کہ فتوحات کے دروازے کھل جائیں گے، اور یہاں تو مسئلہ الٹا ہو گیا کہ اب کھانے کے جو ہے مسئلے ہو گئے۔ تو اب میں اس لیے آپ کے پاس آیا ہوں کہ آپ کے پاس کچھ ہو تو آپ ان کی مالی مدد کر دیجئے، تاکہ کہیں وہ لالچ میں جیسے اسلام میں داخل ہوئے تھے اسی لالچ کی وجہ سے اسلام کو چھوڑ نہ بیٹھے۔ ان کے اسلام کو بچانے کے لیے آپ اپنا مال اپنے پاس اگر ہے ان کے اوپر خرچ کیجیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بعد میں حضرت علی بیٹھے ہوئے تھے، ان کی طرف دیکھا، پوچھا تو حضرت علی نے کہا کہ سب ختم ہو گیا، کچھ نہیں، مال تھا۔ کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت تھی کہ وہ مال کو زیادہ رہنے نہیں دیتے تھے، خرچ کرتے تھے، کچھ نہیں ہے۔ اب وہاں پر یہ جو یہودی عالم تھا جو کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی آخری دو نشانیوں کی تلاش میں تھا، وہ بھی وہاں پر موجود تھا۔ اس نے موقع دیکھ کر فوراً اپنی بات پیش کر دی کہ دیکھیے میرے پاس پیسے ہیں، میں آپ سے فلاں آدمی کے باغ کی کھجوریں خریدتا ہوں اور اس کے پیسے ابھی دے دیتا ہوں، بعد میں جب وہ کھجوریں آ جائیں تو وہ کھجور میں مجھے بھجوا دینا۔ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ آپ کسی آدمی کو متعین مت کرو کہ اس کی میں کھجور خریدتا ہوں، ہاں مطلق میں آپ کو جو ہے کھجوریں بیچتا ہوں، اور اس کی قیمت طے ہو گئی، ایک مدت طے ہو گئی کہ اتنی مدت تک کے لیے میں وہ کھجوریں میں آپ کو بیچتا ہوں، اس کی اتنی قیمت ہوگی، وہ قیمت تمہیں ادا کر دی۔ چنانچہ بات طے ہو گئی اور اس نے جو ہے 80 مثقال سونا، اس زمانے کا جو وزن تھا اس کے حساب سے اپنا سونا اس نے پیش کر دیا۔ وہ سونا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لیا اور جو دیہاتی آیا تھا مال کی تلاش میں ان لوگوں کو دینے کے لیے، وہ سارا کا سارا سونا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو سپرد کر دیا، وہ لے کے چلا گیا۔ یہ تو الگ واقعہ ہوا، لیکن اب یہودی کو تو اصل اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جانچنا تھا کہ ان کے اندر کتنی برداشت ہے، ان کی جو نشانی میں نے پڑھی ہے کیا وہ نشانی کے مطابق ان کے اندر ہے وہ صفت۔ چنانچہ وعدہ یہ ہوا تھا کہ آپ کو فلاں تاریخ کو جو ہے پیسے مل جائیں گے۔ اب اس تاریخ کے آنے سے بھی 3 دن پہلے، 2 یا 3 دن باقی تھے کہ وہ 2-3 دن پہلے ہی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت عمر، حضرت ابو بکر، حضرت عثمان وغیرہ جو ہے
مسجد سے باہر نکل رہے تھے, راستے میں آ رہے تھے, تو وہ پہنچا. اس کا مقصد یہی تھا کہ اللہ کے رسول کا آزمانا ہے. چنانچہ اس نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی چادر کو پکڑ کر کھینچا, آپ کے قمیص کو پکڑ لیا, کرتے کو پکڑ لیا, کھینچا. اور جس طریقے سے ایک آدمی غصے کی حالت میں جب ہوتا ہے اور اپنے پیسے لینے کی جب کسی سے غصے میں بات کرتا ہے تو کس طریقے سے وہ سلوک کرتا ہے, اس طریقے کا سلوک اس نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کیا, یعنی سختی کے ساتھ, کہ کیا آپ ابھی تک میرے پیسے ادا کرنے کا ارادہ نہیں ہے کیا تمہارا؟ اتنا وقت ہو گیا میرے پیسے تمہارے پاس ہے, تم کیوں ادا نہیں کرتے؟ حالانکہ اس کو بھی پتا تھا کہ ابھی دو تین دن مدت ختم ہونے میں باقی ہے, لیکن اس کا مقصد یہ تھا کہ میں ان کو جانچنا چاہتا ہوں کہ میرے برے سلوک سے ان کا سلوک کیسا ہوتا ہے. نانچے جب وہ خود کہتا ہے, وہ یہودی عالم خود کہتا ہے, زید ابن ثعلبہ ان کا نام تھا, بعد میں اسلام قبول کیا, کہتے ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے ساتھ تھے, میں دیکھ رہا تھا کنکھیوں کے ذریعہ کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دونوں آنکھیں آسمان کی طرف جو ہے گول گول گھوم رہی ہیں. جس طریقے سے ایک آدمی غصے میں ہوتا ہے اور غصے میں جب کسی کی طرف آنکھیں نکالتا ہے تو کس طریقے سے وہ نکالتا ہے, اس طریقے سے حضرت عمر کی آنکھیں میری طرف جو ہے دیکھ رہی ہے اور غصے کی حالت میں وہ دیکھ رہے ہیں. اور تھوڑی ہی دیر میں حضرت عمر نے کہا کہ اگر مجھے اس بات کا خوف نہ ہوتا کہ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ناراض ہو جاتے تو میں تیری گردن ابھی یہاں پر الگ کر دیتا, کہ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایسا سلوک کرتا ہے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو تو اتنا برا اپنی گندی زبان سے کہتا ہے, اگر مجھے اللہ کے رسول کے ناراض ہونے کا خطرہ نہ ہوتا تو تیری گردن میں نے اڑا دی ہوتی, لیکن چونکہ اللہ کے رسول کی یہ تعلیم ہے اس لیے میں نے تو بچ گیا. وہ یہودی کہتے ہیں کہ حضرت عمر کا تو غصہ اتنا سخت تھا, اتنے جلال میں تھے, لیکن ادھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حالت یہ تھی کہ جن کی قمیص کو میں نے کھینچا تھا, جن کی چادر کو میں نے کھینچا تھا اور جن کو میں نے اپنی زبان سے برا بلا کہا تھا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اطمینان کے ساتھ, سکون کے ساتھ میری طرف دیکھ رہے ہیں, ایک لفظ بھی اپنی زبان سے نہیں نکالا سکتی بات. یہاں تک کہ جب یہ بات اس کی مکمل ہو گئی اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا غصہ بھی سامنے آ گیا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر سے کہا کہ عمر, یہ تو نے جو سلوک کیا اس کے ہم دونوں محتاج نہیں تھے, ہم کو تجھے اس سے بہتر کسی اور سلوک کی ضرورت تھی. وہ سلوک کیا تھا؟ اللہ کے رسول نے وہ سلوک بھی بتایا کہ عمر تجھے اس وقت کرنے کا کام کیا تھا, اے عمر تجھے اس وقت کرنے کا کام یہ تھا کہ تو جو ہے مجھے نصیحت کرتا کہ تم اس کے قرض کو اچھے طریقے سے ادا کر دو, اور اس عالم کو تو یہ نصیحت کرتا کہ تو اپنے قرضے کو بہتر انداز میں وصول کر, کسی کے ساتھ سختی مت کر, اگر کسی کے پاس نہیں تو اس کو مہلت دے دے, اس طریقے سے اس کو پیار سے سمجھاتا اور مجھے یہ کہتا کہ جلدی سے جلدی ان کے قرضے کو ادا کرنے کی فکر کرو, یہ تمہارا کام تھا, تمہارا کام یہ نہیں تھا کہ تم ان کے ساتھ سختی سے بات کرو. پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ اس کو جو ہے بیت المال میں لے جاؤ اور وہاں سے جو ہے ان کی جو 80 مثقال جو سونا ہے وہ تو دو, اس کے اوپر ساتھ میں کچھ مقدار اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کر فرمائی کہ اتنی مقدار اور زیادہ اس کے اوپر دینا, اور یہ جو زیادہ مقدار ہیں وہ کیوں دینا؟ جب وہ وہاں پر گئے بیت المال میں سے ان کو دیا, جب 80 کے اوپر دیا گیا تو اس یہودی عالم نے کہا کہ بھائی میں نے تو اتنے ہی دیے تھے, اتنے زیادہ کیوں دے رہے ہو؟ تو اس وقت حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ مجھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ 80 تو تمہارا جو قرض ہے وہ ہے, اور یہ 20 جو اس کے اوپر دے رہا ہوں وہ میں نے جو تم کو دھمکایا اور میں نے جو تمہارے ساتھ سلوک کیا اس کی وجہ سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کو 20 زیادہ دے. یہ سب بات ہو گئی تو پھر وہ یہودی عالم حضرت عمر سے کہنے لگے, یعنی زید ابن ثعلبہ رضی اللہ تعالیٰ, کیا آپ مجھے پہچانتے ہیں؟ کل حضرت عمر نے کہا کہ نہیں میں نہیں پہچانتا, تو انہوں نے کہا کہ میں الحبر, میں جو ہے یہودی عالم ہوں. وہ بہت مشہور تھے لیکن حضرت عمر نے ان کی شکل نہیں دیکھی تھی اس لیے پہچانا نہیں, لیکن نام سے وہ مشہور تھے. جیسے انہوں نے اپنا نام بتایا تو جو ہے حضرت عمر نے کہا کہ تم وہ ہو یہود کے بڑے عالم ہو؟ جی ہاں میں یہود کا بڑا عالم ہوں. جب یہ بات سنی تو حضرت عمر نے کہا کہ بھائی تم عالم ہو, تمہارے پاس تورات کا علم ہے, تو تم نے اتنا علم ہونے کے باوجود ایسا سلوک کیوں کیا کہ اللہ کے رسول کو تم نے اتنا برا بھلا کہا اور ان کی چادر پھینکی, ان کے ساتھ برا سلوک کیا, حالانکہ تمہیں پتہ تھا کہ ابھی مہلت باقی ہے, تم نے ایسا کیوں کیا؟ تو پھر انہوں نے جو ہے اپنا پورا واقعہ بیان کیا. اصل بات یہ ہے
کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کی دو نشانیاں ایسی تھیں کہ جن کا ابھی تک مجھے علم نہیں تھا، ان نشانیوں کو میں پہچاننا چاہتا تھا کہ یہ حقیقت میں اگر نبی ہوں گے تو یہ دو نشانیاں ان کے اندر ضرور ہوں۔ ان دونوں نشانیوں کو میں نے دیکھا کہ میں نے جو ہے قرضہ دیا ان کو، اور قرضہ دیے ادا کرنے کی مدت ابھی نہیں ہوئی، اس سے پہلے میں نے جو ہے اس کا مطالبہ کیا، یہ میرا قصور تھا، میری غلطی تھی۔ میرے اس برے سلوک کے باوجود انہوں نے اپنی زبان سے جو ہے ایک لفظ بھی نہیں کہا، تو یہ میرے برے سلوک پر ان کی اچھائی کو دیکھ کر میں نے سمجھ لیا ان کے اندر یہ صفت ہے کہ جو جتنا برا سلوک کرتا ہے اس سے زیادہ اس کے ساتھ سلوک کرتے ہیں، کہ میرے تو 80 تھے ان کے اوپر قرضہ لیکن انہوں نے 20 بڑھا کر دیا۔ اس سے مجھے پتا چلا کہ یہ دونوں صفتیں، دونوں نبوت کی نشانیاں ان کے اندر موجود ہے۔ اور پھر حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے سامنے انہوں نے جو ہے کلمہ پڑھا، رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اس وقت انہوں نے جو ہے کلمہ پڑھ لیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئے، اور وہاں کر انہوں نے جو ہے کلمہ پڑھا پھر سے کہ اشہد اللہ الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ، میں گواہی دیتا ہوں اور میں یقین کرتا ہوں، میں تصدیق کرتا ہوں آپ کی، اور پھر جو ہے انہوں نے جو ہے اسلام کو قبول کیا۔ تو اسلام جو ہے اس طریقے سے پھیلا ہے، ہماری گھنٹوں کی تفریحیں وہ اثر نہیں کر سکتی جو ایک سیکنڈ کا ہمارا اخلاق اثر کرتی تھی۔ کئی مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ ہم جو ہے تھوڑا سا کسی کے ساتھ اچھا سلوک کرتے ہیں، اس کی وجہ سے جو ہے سامنے والے پر اثر پڑتا ہے، اور وہ جو ہے اثر اس کو دین کی طرف، اگر ایمان والا ہے تو دین کی طرف اور آگے لانے کا سبب بنتا ہے، اور اگر غیر مسلم ہے تو وہ ایمان میں داخل ہونے کا جو ہے سبب بنتا ہے۔ اس لیے جو ہے خاص طور پر ہم دعوت کے کام کرنے والوں کو تو اور زیادہ اس میں سبق سیکھنا ہے کہ جو ہے ہم جس طریقے سے اپنی زبان سے لوگوں کو دین کی طرف لانے کی کوشش کرتے ہیں، اس سے کہیں زیادہ ہمیں اپنے اخلاق کے ذریعہ، اپنے اعمال کے ذریعہ لوگوں کو دین کی طرف لانے کی کوشش کرنا، ہمارے بدن سے نکلنے والا ایک ایک عمل ایسا ہو کہ جو لوگوں کو دین کی طرف کھینچنے والا ہو۔ اگر ہماری بدن سے نکلنے والا عمل ایسا ہوگا کہ جو لوگوں کو دین سے متنفر کرنے والا ہوگا، دین سے دور کرنے والا ہوگا، اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم حقیقی داعی نہیں ہیں۔ داعی کی یہی صفت سب سے بڑی ہے کہ اس کے عمل سے لوگ متاثر ہوتے ہیں۔ اگر ہمارے عمل سے لوگ متاثر نہیں ہوتے بلکہ متنفر ہوتے ہیں، نفرت پیدا ہوتی ہے لوگوں کے اندر، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم سچے داعی نہیں ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے ہمارے اندر اخلاق پیدا فرمائے۔ صبح اللہ